أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت ابو العباس السیاروی رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال سماعت فرمائے ہیں عطا کی دو قسمیں ہیں اول کرامت دوم استدراج کرامت تو یہ ہے کہ جو کچھ تمہارے قابل ہو اور پھر استدراج سے جو خوشی تمہاری طرف رد کر دی جائے عطا کی دو قسمیں ہیں اول کرامت دوم استدراج کرامت تو یہ ہے کہ جو کچھ تمہارے قابل ہو وہ کرامت ہے اور پھر استدراج سے جو خوشی تمہاری طرف رد کر دی جائے لالچ کی تاریکی نور مشاہدہ کے لیے حجاب بن جاتی ہے جب تک مومن اپنی ذلت پر اس طرح صبر نہیں کرتا جس طرح اپنی عزت پر صابر رہتا ہے اس وقت تک اس کے ایمان کی تکمیل نہیں ہو سکتی جب تک مومن اپنی ذلت پر اس طرح صبر نہیں کرتا جس طرح اپنی عزت پر صابر رہتا ہے اس وقت تک اس کے ایمان کی تکمیل نہیں ہو سکتی حضرت ابو العباس السیاروی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سچے لوگوں کی زبان پر اللہ تعالی علم و حکمت کا اجرا کر دیتا ہے اور پھر یہ کہ انبیاء کو خطرات اولیاء کو وسواس عوام کو افقار اور مشتاق کے لیے عزائم ہوا کرتے ہیں اور جس پر خدا کی مہربانی ہوتی ہے اس پر لوگ بھی مہربان رہتے ہیں لیکن جس پر قہر نازل ہوتا ہے تو پھر لوگ بھی اس سے دور بھاگ جاتے ہیں معارف کے سے باہر آنے کا نام معرفت ہے معارف کے سے باہر آنے کا نام معرفت ہے اور توحید کی تعریف یہ ہے کہ سوائے خدا کے قلب میں کسی کا گزر نہ ہو یعنی توحید کا غلبہ اس حد تک فزوں ہو جائے کہ جو شے قلب میں داخل ہو اس پر توحید کا رنگ چڑھ جائے اللہ اکبر موحد وہی ہے جو کہ بحر توحید میں غرق ہو کر خود بھی عہد کے شکل اختیار کر لے جیسا کہ فرمایا گیا کنتو لہو سمعن و بصرن یعنی ہم اسی کے سماعت و بصارت بن جاتے ہیں حالت مشاہدہ میں غافل کو کبھی لذت حاصل نہیں ہوتی ہے کیونکہ حسن کا مشاہدہ فنا کا نام ہے صفحہ نمبر 464 پر یہ باتیں درج ہیں تذکرۃ الاولیاء وما علینا الا البلاغ